बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। जिस ज़माने में आफ़ताब इस्लाम फ़रान की चोटियों से तलू हो रहा था, मक्का मुअज़्ज़मा से मदीना मुनव्वरा जाने वाले रास्ते पर कदिया नाम की एक छोटी सी बस्ती सहरा के मुतसल वाक़या थी। इसमें एक मुख्तसर सा गरीब ख़ानदान अपनी ज़िंदगी के दिन बड़े अजीब अंदाज में गुजार रहा था। इस घराने की सारी मता ले देकर एक खैमे, बकरियों की एक रेवड़, गिनती के चंद बर्तनों और मुशकीज़ों पर मुश्तमिल थी। ख़ानदान के सरबराह एक जफाकश बुदुई तमीम बिन अब्दुल अज़ा ख़ज़ाई था। इसका बेशतर वक्त बकरियां चुराने में गुजरता था। तमीम की अहलिया आतिका बिनते खालिद थी। दोनों का ताल्लुक बनु ख़ज़ा की शाख बनी काब से था। आतिका एक पाक दामन बावकार बुलंद हौसला खातून थीं और अपनी कुनियत उम्मे माबद से मशहूर थीं। वो अरबों की रवायती मेहमानदारी से ख़ास तौर पर मुतसफ़ थीं। अल्लाह ताला ने इनके दिल में एसार और खिदमत खल्क का जज्बा कूट कूट कर भर दिया था। अफलास और तंगदस्ती के बावजूद वो कदिया से गुजरने वाले मुसाफरों की नहायत खुश दिली से मेज़बानी किया करती थीं और इनकी खिदमत और तवाज़े में कोई कसर उठा ना रखती थी। पानी, दूध, खजूरें, गोश्त जो कुछ मयसर होता मेहमानों की खिदमत में पेश कर देती थी। जब कोई मुसाफिर उसके खैमे में सुस्ता कर आगे रवाना होता तो उसकी ज़ुबान पर उम्मे माबद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए तारीफ़ व तहसीन और दुआएं ही होती थीं। इस तरह उम्मे माबद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नाम मुसाफिरों की बेलौस खबरगिरी और खिदमत तवाज़े की बदौलत दूर दूर तक मशहूर हो गया था और लोग इसकी आली हौसलगी और शराफत की तारीफ़ें करते नहीं थकते थे। नाज़रीन, बासत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 13वें साल तक उम्मे माबद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को खल्क़े खुदा की खिदमत करते साल हा साल गुजर चुके थे और वो जवानी की मंजिलों से गुजर कर पुख्ता उम्र को पहुँच चुकी थीं। इस वक्त नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के सहरा नशीनों में साहब कुरैश के लक़्ब से मशहूर थे। तमीम और उम्मे माबद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के कानों में भी साहब कुरैश यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की बनक पड़ चुकी थी। ताहम वो ज़िंदगी की डिगर पर अपने मामूल के मुताबिक चलते रहे। इन गरीब और सादा मिजाज बुद्धियों के लिए ये बड़ा कठिन काम था कि ऐसी बातों की तहकीक के लिए दूर दराज की खाक छानते फिरे। लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि एक दिन इनकी सहराई क़यामगाह साहब कुरैश सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तल्लत अक़दस से जगमगा उठेगी और कायनात अर्ज़ी और समावी का ज़र्रा ज़र्रा इसके मकीनों की खुशबख्ती पर रश करेगा। नाज़रीन, ये बात है 13 रबीउल अव्वल की। बासत नबी रहमतुल्लाह आलमीन ने अर्ज़ मक्का को अलविदा कहा और 3 रातें गारे सौर में गुजार कर आज़म मदीना मुनव्वरा हुए। इस वक्त हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत आमिर बिन फ़हेरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आपके हम रकाब थे। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऊँटनी पर सवार थे और वो दोनों दूसरी ऊँटनी पर। इस मुक़द्दस काफ़िले के आगे आगे अब्दुल्ला बिन अरकाद लेसी पैदल चल रहा था। वो गैर मुस्लिम होने के बावजूद एक काबिल इत्मीनान शख्स था और मक्का से मदीना जाने वाले तमाम रास्तों से वाकिफ़ था। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ता बताने के लिए उसे उजरत पर अपने साथ लिया था। ये मुख्तसर काफ़िला कदिया के मकाम पर पहुंचा तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिनते सदीक़ अकबर ने गार से रवानगी के वक्त जो खाना साथ किया था वो ख़त्म हो चुका था और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को भूख और प्यास महसूस हो रही थी। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत उम्मे माबद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शोहरत सुन रखी थी और उन्हें यकीन था कि इसकी क़याम गाह पर खाने पीने का कुछ इंतज़ाम हो जाएगा। चनाचे ये मुक़द्दस काफ़िला उम्मे माबद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ख़ैमे पर जाकर रुका। वो इस वक्त अपने खैमे के आगे सहन में बैठी हुई थी। इन दिनों खुश्क साली ने सारे इलाके में क़यामत ढा रखी थी। इस वजह से उम्मे माबद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घराने पर भी बहुत मुश्किल वक्त आन पड़ा था। बड़ी तंग तराशी से गज़र बसर हो रही थी।
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معبد رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، دودھ، گوشت، کھجوریں اور کھانے کی کوئی چیز تمہارے پاس ہو تو ہمیں دے دو، ہم اس کی قیمت ادا کریں گے۔ معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے بسط حسرت سے جواب دیا، خدا کی قسم اس وقت کوئی چیز ہمارے گھر میں آپ حضرات کو پیش کرنے کے لیے موجود نہیں ہے، اگر ہوتی تو فوراً حاضر کر دیتی۔ اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر ایک مریل سی بکری پر پڑی جو خیمے میں ایک طرف بندھی کھڑی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، معبد کی ماں اگر اجازت ہو تو اس بکری کا دودھ دو لیں۔ معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے شوق سے دودھ دو لیں، مگر مجھے امید نہیں کہ یہ دودھ کا ایک قطرہ بھی دے دے۔ اب وہ بکری حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لائی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے پاؤں باندھے اور اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیر کر دعا کی، الہی اس عورت کی بکریوں میں برکت دے۔ اس کے بعد چشم فلک نے ایک تخیر خیز نظارہ دیکھا۔ امام الانبیاء رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر جو ہی بکری کی تھنوں کو چھوا، تھن فی الفور دودھ سے بھر گئے اور بکری ٹانگیں پھیلا کر کھڑی ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑا برتن منگا کر دودھ دوہنا شروع کر دیا۔ جلد ہی یہ برتن لبالب بھر گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے یہ دودھ معبد رضی اللہ تعالی عنہا کو پلایا۔ اس نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو پلایا۔ جب وہ بھی سیر ہو گئے تو آخر میں آپ نے خود دودھ پیا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ دودھ دوہنا شروع کیا، یہاں تک کہ برتن پھر لبالب بھر گیا۔ یہ دودھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معبد رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے چھوڑ دیا اور آگے روانہ ہوئے۔ معبد رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے، جس بکری کا دودھ حضور نے دوہا تھا وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت تک ہمارے پاس رہی۔ ہم صبح و شام اس کا دودھ دوہتے تھے اور اپنی ضرورتیں بخوبی پوری کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لے جانے کے تھوڑی دیر بعد معبد رضی اللہ تعالی عنہا کا شوہر اپنا ریوڑ لے کر جنگل سے واپس آیا۔ خیمے میں دودھ سے بڑا برتن دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اہلیہ سے پوچھا، معبد کی ماں یہ دودھ کہاں سے آیا؟ معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا، خدا کی قسم ایک بابرکت مہمان عزیز کا یہاں ورد ہوا، انہوں نے بکری کو دوہا، خود بھی اپنے ساتھیوں سمیت سیر ہو کر پیا اور یہ دودھ ہمارے لیے بھی چھوڑ گئے۔ ناظرین، پھر اس کی تفصیل اس کے ساتھ سارا واقعہ بیان کیا۔ پھر اس نے تفصیل کے ساتھ سارا واقعہ بیان کیا۔ ابو معبد نے کہا، ذرا ان کا حلیہ تو بیان کر۔ معبد رضی اللہ تعالی عنہ نے بے ساختہ امام الانبیاء نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو حلیہ بیان کیا، تاریخ نے اسے اپنے صفحات میں محفوظ کر لیا۔ اس نے کہا، پاکیزہ صورت، حسین و جمیل، روشن چہرہ، بدن فربا، نحیف، متناسب الحذا، خوبصورت آنکھیں، بال گھنے، سیدھی گردن، آنکھ کی پتلیاں روشن، سرمگے چشم، باریک اور پیوستہ ابرو، سیاہ گنگریالے بال، خاموش ہوتے تو نہایت باوقار معلوم ہوتے، تکلم دل نشیں، دور سے دیکھنے میں نہایت سجیلے اور دل بربا، قریب سے نہایت شیریں اور خوب رو، شیریں کلام، واضح الفاظ، کلام الفاظ کی کمی، بیشتی سے پاک، تمام گفتگو موتیوں کی لڑی جیسی پروی ہو، میانہ قد کی کوتاہی سے حقیر نظر نہیں آتے، نہ طویل کی آنکھ وشت سے زد ہو جاتے، اعلیٰ قدر رفاقہ ایسے کہ ہر وقت گرد و پیش رہتے ہیں، جب وہ کچھ کہتے ہیں تو بڑی توجہ سے سنتے ہیں، جب وہ حکم دیتے ہیں تو تعمیل کے لیے لپکتے ہیں، مخدوم، مطاع، مالوف، نہ ادھوری بات کرنے والے، نہ ضرورت سے زیادہ بولنے والے۔ معبد رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ صفحہ سن کر بول اٹھے، اللہ کی قسم یہ تو وہی صاحب قریش صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے جن کا ذکر ہم سنتے رہتے ہیں، میں ان سے جا کر ملوں گا۔ حضرت معبد رضی اللہ تعالی عنہ کی قبول اسلام کے دو مختلف روایات ہیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ ان کے کانوں میں صاحب قریش صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنک پہلے سے پڑ چکی تھی، چنانچہ جب
پہلے پہلے ان کی نظر حضور کے رخ انور پر پڑی تو ان کے دل نے گواہی دی کہ یہ وہی صاحب قریش صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جو توحید کے داعی اور نیک و ہدایت کا سر چشمہ ہے۔ بکری کا واقعہ دیکھا تو انہیں قطعی یقیناً ہو گیا کہ مہمان عزیز اللہ کے سچے رسول ہیں، چنانچہ وہ اسی وقت سچے دل سے مسلمان ہو گئی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے دعائے خیر اور برکت فرمائی۔ دوسری روایت یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ مدینہ منورہ تشریف لے جانے کے بعد ابو معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہا دونوں میاں بیوی ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے اور رحمت للعالمین کی خدمت میں حاضر ہو کر سعادت ایمانی سے بہرہ مند ہوئے۔ حضرت معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی زندگی کے مزید حالات تاریخ کی کتابوں میں نہیں ملتے، تاہم ان کی زندگی کا ایک واقعہ نے جو اوپر بیان ہوا ہے انہیں شہرت عام اور بقائے دوام میں اتنا بلند مقام عطا کر دیا کہ ملت اسلامیہ کے ابدال تمام افراد اس پر رشک کرتے رہیں گے۔